سے کہا تھا ہم اس ایونٹ کو اہمیت بھی دیتے ہیں. اور ہمارے بہت ہی سینئر ساتھی ہیں صابر صاحب, شیخ صابر, یہ ضلع بستی. تو ہم انہیں آپ نے جیسے کہا تھا ہم اس ایونٹ کو اہمیت بھی دیتے ہیں. اور پاکستانی وہ سمجھتے تھے کہ یہ پاکستانی اچھے لوگ نہیں ہوتے. الحمد للہ جب میں گیا کہ نالے کا نالے کے اوپر کا معاملہ ہے تو اس کی سینیٹیشن کی ایکٹیویٹی, اس پہ کچرا پھینکنے والا گاربیج کلیکٹر اس کو اریسٹ کرنا پڑے گا, کنٹرول کرنا پڑے گا, اس کو روکنا پڑے گا. کیونکہ آپ نے ایک دن محنت کی اور اگلے دن گاربیج کلیکٹر یا ایکس وائی زیڈ کے کچرا پھینک کر چلے گا, کیا کریں گے آپ؟ چار سے پانچ بندوں کی ٹیمیں یہاں پہ لا کے بٹھانی پڑیں گی, کیمپ لگا کے پھر اس میں کرنا پڑے گا.